अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको पता है कि इस वक्त जम्मू कश्मीर कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का एक प्रोजेक्ट है KMT कश्मीर मॉडल। तो ये बहुत तख़ीर का शिकार था और आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ख़्याल है कि ये जो 3 साल से एक MCI है जिसके चेयरमैन हैं ज़ियाउल्लाह शाह साहब हैं और सरदार सवील साहब हैं, और इस वक्त जो इन्वेस्टर्स था उसकी तमाम नज़रें KMT पे थी, क्योंकि KMT एक ऐसा प्रोजेक्ट था जो बिल्कुल डेड हो चुका था। तो उस हवाले से आज ये एक छोटा सा फंक्शन इन्होंने रखा है, उनकी डेवलपमेंट का काम आज बाकायदा शुरू हो चुका है। तो चेयरमैन कश्मीर सोसाइटी के जो चेयरमैन हैं सैयद ज़ियाउल्लाह शाह साहब, वो आज हमारे साथ हैं। हम उनसे पूछते हैं कि ये आगे इस प्रोजेक्ट को किस हद तक लेके जाएंगे, या चूँकि शाह साहब ये बात सुन लें कि 28-30 दिन के बाद आपका इलेक्शन आने वाला है, कि या कोई ऐसा अनाउंसमेंट तो नहीं है कि अगले इलेक्शन के लिए ऐसे कुछ अनाउंसमेंट होते हैं, बिकॉज के यू वाज आल्सो एंड यू आर आल्सो पॉलिटिक्स, सियासत से भी बहुत आपका गहरा रिश्ता है, ठीक है, चूँकि आपकी MC के जो दिन हैं वो 28 या 30 दिन रह चुके हैं। तो ये अपने नाजरीन को बताएं कि ये प्रोजेक्ट इंशाल्लाह ताला जो आपने सिद्क़े दिल से शुरू किया है इसको वाकई पाया तकमील तक पहुँचाएँगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने अच्छा सवाल किया जी, लेकिन मैं इसमें ये बताऊंगा कि 3 साल का जो हमने अरसा गुजारा, हमने इसके जितने प्रोजेक्ट्स थे जम्मू कश्मीर सोसाइटी के, जिसमें ज़ोन 5 है खुसूसन, जिसमें लोग 2002 के फंसे हुए हैं और आज तक वो तकरीबन 5300 कनाल का प्रोजेक्ट है। ज़ोन 4 है, 4300 कनाल का प्रोजेक्ट है। उसके बाद हमारा F16 प्रोजेक्ट है, तकरीबन 4000 कनाल का वो है, जो कि अभी तक लोगों को डिलीवर नहीं हो सका। तो उसमें हमने हर प्रोजेक्ट्स के NOCs LOPs जिसके कैंसिल थे बहाल करवाए, उनमें जो जो खामियां थी वो दूर की, और जो भी नई जिद्दत, क्योंकि आज से ये उस वक्त जब ये इस प्रोजेक्ट को शुरू किया गया KMT को, तो उसमें इस वक्त बिजली अंडरग्राउंड नहीं थी। अब खंबे आपको नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे ओवरहेड खंबे लगे हुए थे, और सीवरेज का और वाटर सप्लाई की जो स्कीम उस वक्त थी वो आज यकीनन वो आज चालू नहीं हो सकती। तो उसके लिए हमें 2-2.5 साल का अरसा लगा, जिसमें हमने तमाम प्रोजेक्ट को उसकी कंटूरिंग दोबारा करवाई, उसकी वाटर सप्लाई स्कीम को पूरे उसके मुताबिक रख के, उसके मैप के मुताबिक उसको फ़ाइनल किया सजेशंस को। उसके बाद वाटर सप्लाई को फ़ाइनल किया, फिर वाटर सोर्स के लिए फ़ाइनलाइजेशन की, फिर हमने इसकी दोबारा इसके लिए मैनेजमेंट कमेटी ने अप्रूवल दी, फिर हमने AGM से उसको मिनट्स वेट भी करवाए जिसमें डेवलपमेंट चार्जेस थे, क्योंकि इस प्रोजेक्ट डिलीवर होने के बाद इसमें हमारे पास तो पैसे कोई नहीं थे जो हम इसको शुरू करते। अगर शाह जी ये पूरा प्रोजेक्ट अगर कामयाब हो जाता है KMT का, तो उसकी आपने फिजिबिलिटी भी बनाई होगी कि इस पे तकरीबन कितनी लागत आएगी नंबर 1, और नंबर 2 के 3 साल आपने टेन्योर गुजारा है, इसमें आपने लीगल फाइट बड़ी की है अगेंस्ट उन लोगों के कि जिन लोगों ने कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी के जो लीगल डॉक्यूमेंट्स वाइज उन्होंने बहुत लूटा है, ठीक है, और 3 साल में इसलिए वो चीज़ें आपको डेवलपमेंट की तरफ उन्होंने नहीं आने दिया। और इस वक्त आपने जम्मू कश्मीर कोऑपरेटिव सोसाइटी के जितने प्रोजेक्ट्स हैं उनको एक ट्रैक पे शुरू कर दिया है, स्टार्ट आपका हो चुका है, जो 3 साल आपने मेहनत की है। तो आप क्या समझते हैं कि अब नेक्स्ट इलेक्शन में, मेरा तो ख्याल है फिर उन अलाटीज़ के लिए, उन वोटर्स के लिए, जिन लोगों के लिए आपने एक ट्रैक शुरू कर दिया है, तो उसके लिए आपको दोबारा भी आना चाहिए ताकि जो ट्रैक आपने शुरू किया है वो पाया तकमील तक पहुँचे। जी अच्छा, पहले आपका एक पिछले सवाल का जवाब रह गया था कि क्या ये इलेक्शन का है, तो हमने ये इलेक्शन का इसका कोई तल्लुक नहीं है। हमने इसको डे फर्स्ट से जब से हम आए पहले महीने से हमने स्टार्ट लिया, और चीज़ें कंप्लीट करते करते आज तमाम प्रोजेक्ट्स हमने फाइनल, हमने तमाम के जो थे उसके अंदर जो फैसिलिटीज़ थी उनके BOQs बनाए, उनके टेंडरिंग प्रोसीजर, उनकी हर चीज़ हमने करके आज स्टेज तक पहुँचे कि हम 1 बाय 1 हर प्रोजेक्ट को डिलीवरेंस की तरफ लेके जा रहे हैं। आज हमने जिसको इफ्तिताह किया, मैनेजमेंट कोई भी आए अब वो इस ट्रैक पे चल पड़ी है, तो अब ये डेवलपमेंट का काम इंशाल्लाह रुकेगा नहीं। यानी कि इसकी कोई भी आए, अव्वल तो हम खुद भी कैंडिडेट हैं, हम इंशाल्लाह आएंगे, इसलिए आएंगे कि हमने 3 साल, जिस तरह के आपको पता है, हमने सोसाइटी के लिए दिन रात एक किया, और जो नॉन विजिबल चीज़ें थी जिसमें G15 का LOP था जो कि विजिबल नज़र नहीं आता, लेकिन G15 F15 का उसके लिए 3 साल फाइट की, और आज हमने उसको फाइनल स्टेजेस तक पहुँचाया, जिसमें हज़ारों लोग डिस्टर्ब थे, उनके डिमोलिश के ऑर्डर हुए थे, उसके 400 कनाल का डेफिसिट था, और हमने वो 400 कनाल का डेफिसिट पूरा करके उस LOP को आज फाइनल स्टेज तक CDA में पहुंचा दिया, और F15 की बिजली की एनर्जाइजेशन थी वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट कर ली। तो इस तरह के काफ़ी सारे F15 की अभी हमने असफाल्ट किया है, तकरीबन 60-70 गलियों में कंप्लीट हो चुका है। तो काम तो हमारा जारी है, प्रोजेक्ट वाइज हम हर प्रोजेक्ट को थोड़ा थोड़ा फीड कर रहे हैं और काम चला रहे हैं।
تھینک یو سو مچ، آپ کا بہت بہت شکریہ. یہ ضیاء اللہ شاہ صاحب جموں کشمیر کوآپریٹو سوسائٹی کے چیئرمین تھے. انہوں نے بڑا ڈیٹیل سے ہمیں بتایا ہے کہ یہ پورا جموں کشمیر ہاؤسنگ سوسائٹی جو پورا پروجیکٹ ہے یہ تاخیر کا شکار کیوں تھا. اب انہوں نے یہ تمام راستے ہموار کر دیے ہیں تاکہ آنے والی کوئی بھی مینجمنٹ کمیٹی ہو وہ اصل طریقے سے اس پروجیکٹ کو ڈیولپمنٹ کی طرف لے سکے. اب میرے ساتھ جنرل سیکرٹری سردار سبیل صاحب ہیں، ان سے ہم سے پوچھیں گے. بہت بہت میرا خیال ہے شہزاد گوندل صاحب کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ آپ تشریف لائے اور اس پروجیکٹ کے حوالے سے کے ایم ٹی کے حوالے سے کیا کہنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کشمیر ماڈل ٹاؤن چکری روڈ جو ہے وہ پروجیکٹ میں نے جیسے اپنی سپیچ میں کہا ہے وہ جموں کشمیر ہاؤسنگ سوسائٹی کا سب سے پرانا پروجیکٹ ہے. تو جموں کشمیر سوسائٹی کے اس کے ایم ٹی کے پروجیکٹ کا آج باقاعدہ ڈیولپمنٹ کا افتتاح ہوا ہے اور ہم نے اس کا ڈیولپمنٹ کا کانٹریکٹ ایوارڈ کر کے اور ممبران کو جو بھی ہے جموں کشمیر ممبران جو جموں کشمیر ہاؤسنگ سوسائٹی کے اس کے ایم ٹی کے تھے ان سب کو ایک ان کی دیرینہ خواہش کو پورا کیا گیا ہے. اور اس حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ اس پروجیکٹ میں ہمارا ایل او پی این او سی اور پوزیشن جو وہ ہے پورے سیکٹر کا انٹیکٹ ہے. اس کا انفراسٹرکچر اور ری ڈیزائننگ کا جو مسئلہ ہمارے صدراعت سے چلا آ رہا تھا وہ ہم نے اس کی فیزیبلٹی بنا کے ری ایبیلیٹیشن اینڈ ری انفراسٹرکچر ری ڈیزائننگ کروا کے لوگوں کو ڈیلیور کرنے کے لیے ڈیولپمنٹ کا آج باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا ہے. تو میں تمام معزز ممبران کو اپنی اور اپنی موجودہ انتظامیہ کمیٹی کی طرف سے مبارک بھی پیش کرتا ہوں کہ یہ ایک دیرینہ جو عرصہ 15-20 سال سے پروجیکٹ جو ہے وہ انفراسٹرکچر اور ری ڈیزائننگ کی وجہ سے رکا تھا اس کا ڈیولپمنٹ کا باقاعدہ آغاز ہو گیا. کیونکہ یہ کنٹینیوٹی آف ورک ہوتا ہے تو یہ انشاءاللہ تعالی عرصہ سال 2 سال میں جو بھی اس کی فیزیبلٹی جس میں انڈر گراؤنڈ بجلی روڈز کا انفراسٹرکچر ایسفالٹ تھیم پارکس پانی ڈیم واٹر ڈمپس وغیرہ کا کام جو ہے وہ ہم نے آج باقاعدہ افتتاح کر دیا ہے. میں تمام معزز ممبران ریئل اسٹیٹس اور انویسٹرز کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ اس کے اندر آپ انویسٹمنٹ بھی کریں اور اس کی ٹریڈنگ بھی کریں اور تمام ممبران اس میں سے انشاءاللہ تعالی ریلیز ہوں گے اور یہ انشاءاللہ تعالی چکری روڈ کا سب سے بیسٹ پروجیکٹ بنے گا. تمام معزز ممبران اور ریئل اسٹیٹس انویسٹرز سب کا بہت بہت شکریہ جو آج اس ڈیولپمنٹ کی تقریب میں شریک رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. یہ تھے سردار سبیل صاحب جو جموں کشمیر کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے جنرل سیکرٹری تھے. اب ہمارے ساتھ کے ایم ٹی کشمیر ماڈل ٹاؤن کے جو چیئرمین ہیں ان سے ہم ذرا بات کرنا چاہتے ہیں کہ وہ اس ڈیولپمنٹ اس کی آج شروع ہو گئی ہے اور یہ سارا سیرا انہی کو جاتا ہے. جناب شہزاد احمد گوندل صاحب. جی السلام علیکم. جی شاہ صاحب وعلیکم السلام، بہت شکریہ کہ آپ لوگ آئے ہیں. صاحب یہ مجھے بتائیں کہ کشمیر ماڈل ٹاؤن کو سردار سبیل صاحب نے آپ کو بہت اعتماد کے ساتھ چیئرمین بنایا ہے اور آپ کی کوششوں سے آج یہ ڈیولپمنٹ کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. اس کا فیوچر آپ کیا دیکھتے ہیں، اس کی انویسٹمنٹ کے بارے میں، اس کے ترقیاتی کاموں کے بارے میں اور یہ جو آگے الیکشن آ رہے ہیں اس کے بارے میں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. خالد شاہ صاحب ایک آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ نے ٹائم دیا ہمیں، بڑی مہربانی آپ کا اور آپ کے چینل کا بہت شکریہ. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ سردار صاحب کی مہربانی کہ انہوں نے مجھ پہ اعتماد کیا اور اس پروجیکٹ کے لیے انہوں نے مجھے سلیکٹ کیا اور ایز اے چیئرمین اور میں نے اس کے لیے اپنی پوری بھرپور کوشش کی اور آج اللہ کا شکر ہے جو وعدہ کیا تھا اس کی ڈیولپمنٹ کی طرف آ گئے ہیں. ہماری کمیٹی کا پیچھے تقریباً 1 مہینہ رہ گیا ہے لیکن اس کا کام کا آج آغاز ہو گیا ہے. کوئی بھی کمیٹی آئے گی تو ڈیولپمنٹ تو انہوں نے کرنی ہے کیونکہ ممبر تو ادھر ہی رہیں گے، کمیٹیاں چینج ہوتی رہتی ہیں. تو ممبران کافی عرصے سے یہاں پہ بیچارے پھنسے ہوئے تھے اور وہ ڈیولپمنٹ کی طرف کوئی کام نہیں ہو رہا تھا. بڑا پرانا ہمارا یہ پروجیکٹ ہے. لوکیشن وائز ایل او پی این او سی پوزیشن ہر چیز موجود ہونے کے باوجود ہمارا یہ پروجیکٹ بالکل ڈیڈ تھا. لیکن اب اللہ کا شکر ہے کہ ریٹ بھی بہت بہتر ہو گئے ہیں اور لوگوں کی جو امید بھی تھی کہ کام کا آغاز بھی میں نے کروا دیا ہے. اور ضیاء اللہ شاہ صاحب کا، سردار سبیل صاحب کا اور میری پوری جو کابینہ ہے جس میں سینئر وائس چیئرمین اپنا ہمارے نذیر اوان صاحب بھی ہیں اور میرے ریئل اسٹیٹ کی برادری ہے جنہوں نے میرا ساتھ دیا، میرے بھائیوں نے، میرے انویسٹروں نے جنہوں نے مجھ پہ ٹرسٹ کیا اور یہاں پہ انہوں نے انویسٹمنٹ کی. اور انشاءاللہ آگے بھی جو ہے کہ جو بھی نئی کابینہ آئے گی کام انہوں نے ضرور کرنا ہے اور انشاءاللہ کام ہے تو ان کی بھی عزت ہے، کام نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے. انہوں نے ابتدا کی ہے، جو ان کی کوشش تھی انہوں نے کی ہے. مطلب انہوں نے کام کا آغاز کر دیا تھا. 3 سال تھے اور بھی بڑے معاملات تھے اور بھی کافی مسئلے مسائل تھے، ان کو سردار صاحب نے بڑی بھرپور اپنی ہمت اور کوشش سے اس کو فیس کیا. ہم لوگوں نے ان کا ساتھ دیا اور انشاءاللہ آگے بھی ان کے ساتھ ہیں. تو باقی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات بہتر کرے گی. بہت بہت شکریہ، مہربانی.
یہ تھے جناب شہزاد گوندل صاحب جو کشمیر ماڈل ٹاؤن کے چیئرمین تھے. تو ایک بات تو ہے, ضیاء اللہ شاہ صاحب سے ہماری بات ہوئی تھی کہ میں نے ان سے بڑا ایک سخت سوال کیا تھا. میں نے کہا تھا کہ شاید یہ کے ایم ٹی کا جو اناؤنس ہے وہ نئے الیکشن کی نوید تو نہیں ہے, لیکن انہوں نے بڑا پیارا جواب دیا. انہوں نے کہا کہ نئی کمیٹی کوئی بھی ہے, لیکن ہم نے 3 سال میں ایسی فائٹ کر کے ایسے راستے ہموار کر دیے ہیں کہ جو جموں کشمیر کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کی ترقیاتی کاموں میں کسی قسم کی رکاوٹ پیدا نہیں کریں گے. تو بہت بہت شکریہ.